औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। छठा पारा। इस पारे में दो हिस्से हैं। नंबर 1 सूरह निसा का बकिया हिस्सा, नंबर 2 सूरह माइदा का इब्तदाई हिस्सा। सूरह निसा का बकिया हिस्सा। गीबत, खुदावंद आलम बदगोई और ऐब और बुरे काम को बरमला बयान करने वाले को पसंद नहीं करता, मगर ये कि वो खुद मजलूम वाक़या हुआ हो। आयत 148। हकीकी काफर की सफ़ात। खुदा और उसके रसूल का इनकार करते हैं, खुदा और रसूल के दरमियान तफरका डालना चाहते हैं, अल्लाह को मानते हैं पर रसूल को नहीं मानते, दीन की बाज़ चीज़ों पर ईमान लाते हैं और बाज़ का इनकार करते हैं। काफिरों के लिए दर्दनाक अजाब है। आयत नंबर 151, 152। यहूदियों के बेजा मुतालबात। वो मुतालबा करते थे कि एक बार ही आसमान से एक किताब नाज़ल हो, बल्कि उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से इससे भी बड़ा सवाल किया कि ज़ाहिर में खुदा को दिखा दें। आयत 153। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान। उन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करने की कोशिश की, मगर अल्लाह ताला ने उनकी हिफाजत फरमाई। अहले किताब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर उनकी मौत से पहले यानी नज़ूल के बाद ईमान ले आएंगे। आयत 157। अकीदह तसलीस की मज़म्मत। ये लोग हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में गलू का शिकार हुए, फिर अकीदह तसलीस के कायल हो गए, जबकि अल्लाह उससे पाक है और उसका कोई बेटा हो। कुरान कहता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के रसूल, कलमा और रूह हैं। आयत 171। कुरान की सफ़ात। बुरहान। कुरान एक नाकाबिले तरदीद वाज़ेह दलील है जिसके खिलाफ कोई दलील नहीं ला सकता। नूरे मुबीन। तफसीर नूर सकलैन अली बिन इब्राहिम और मजमुअल बयान में तुर्क अहले बैत से कई एक अहादीस नकल की गई हैं, जिनमें कहा गया है कि लफ्ज़ बुरहान पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए है और नूर से मुराद हज़रत अली हैं। ये तफसीर के मुनाफी नहीं है, क्योंकि मुमकिन है कि नूर का यहाँ वसी मफ़हूम हो, जिसमें कुरान भी शामिल हो और अमीर अल-मोमिनीन अली भी, जो कि कुरान के मुहाफ़िज़, मुफस्सर और मदाफ़े हैं। आयत 174। सूरह माइदा का इब्तदाई हिस्सा। ऊफ़ू बिल अक़ूद। हर जायज़ अहद पैमान जो तुम्हारे और रब के दरमियान हो या तुम्हारे और इंसानों के दरमियान हो, उसे पूरा करो। आयत 1। हराम चीज़ें। मुर्दार, जैसे शरई तरीके से ज़िबा ना किया गया हो, बहने वाला खून, खिंजीर का गोश्त जिससे गैर अल्लाह के नाम पर ज़िबा किया गया हो। हज़रत अली अलैहिस्सलाम की वलायत का ऐलान। गदीर के दिन। कुफार उस दिन मायूस हो गए, दीन उस दिन मुकम्मल हो गया, नेमत इलाही तमाम हो गई और खुदावंद आलम ने दीन इस्लाम को पूरे आलम के लिए आखिरी दीन के तौर पर पसंद कर लिया। आयत 3। रूह की पाकीज़गी। वज़ू, गुस्ल और तयम्मुम का तरीका। आयत 6। बनी इसराइल के 12 नकीब। बनी इसराइल के 12 कबीले थे और हर कबीले का एक सरदार था। फरीकैन की रवायत में मौजूद है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
میرے جانشینوں کی تعداد بنی اسرائیل کے نقیبوں جتنی ہوگی۔ آیت 12۔ بنی اسرائیل کی فضیلت۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ اللہ نے تم میں انبیاء پیدا کیے، تمہیں بادشاہت دی اور تمہیں وہ کچھ دیا جو عالمین میں کسی کو نہ دیا، مثلا دریا میں شگاف ہونا، من و سلویٰ کا نزول، پتھر سے چشمے پھوٹنا۔ آیت 20۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو مقدس سرزمین فلسطین میں داخل ہونے کا کہا۔ انہوں نے کہا کہ یہاں طاقتور قوم آباد ہے، جب وہ نکلے گی تب ہم داخل ہوں گے۔ خوف خدا رکھنے والے دو لوگوں نے ان پر حملے اور خدا پر بھروسہ رکھنے کا کہا۔ فاسق قوم نے کہا کہ آپ اور آپ کا پروردگار خود آ کر جنگ کرے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے خدا سے کہا، میرا اختیار مجھ پر اور میرے بھائی پر ہے، اور یہ فاسق قوم نہیں سمجھتی، لہٰذا ہم اور ان میں جدائی ڈال دے۔ اللہ نے فلسطین ان پر 40 سال کے لیے حرام کر دیا اور وہ سرزمین دشت فاران میں سرگرداں پھرے۔ آیت 21 تا 26۔ حابیل اور قابیل کا قصہ۔ حضرت آدم علیہ السلام کے دونوں بیٹوں کی قربانی میں سے حابیل کی قربانی تقویٰ کی وجہ سے قبول ہوئی۔ قبول نہ ہونے کی بنا پر قابیل نے اپنے بھائی حابیل کو قتل کر دیا، جبکہ قتل کرتے وقت حابیل نے اس پر ہاتھ اٹھانے سے انکار کر دیا اور اس سے کہا وہ تو خدا پروردگار سے ڈرتا ہے۔ اللہ نے کوے کو بھیجا تاکہ اس کو سکھائے کہ وہ اپنے بھائی کی لاش کو کیسے چھپائے۔ قابیل خسارہ اٹھانے والا بن گیا اور اس کے پاس افسوس اور ندامت کے علاوہ اور کچھ نہ بچا۔ آیت نمبر 27 تا 31۔ ایمان والوں کی نصیحت۔ اللہ سے تقوی اختیار کرو، اللہ کی طرف قربت کا وسیلہ تلاش کرو، اللہ کی راہ میں جہاد کرو، شاید تم کامیاب ہو جاؤ۔ آیت 35۔ یہودی و نصارہ کو اپنا حامی نہ بناؤ، جو تم میں سے ان کو اپنا حامی بنائے وہ انہی میں سے ہے۔ آیت 51۔ چوری کی سزا۔ چوری کرنے والے مرد اور عورت کے ہاتھ کاٹ دینے کا حکم ہے۔ آیت 38۔ یہودی کا نظریہ۔ یہودی اللہ کے مجبور ہونے کے قائل تھے، جبکہ قرآن اس کے برعکس عقیدہ رکھتا ہے۔ آیت 64۔ آیت ولایت۔ ولی فقط اللہ رسول اور جو نماز قائم کرے اور رکوع کی حالت میں زکوٰۃ دے۔ اس کے بارے میں مختلف مفسرین قرآن نے کہا ہے کہ اس کا واحد مصداق حضرت علی علیہ السلام ہیں۔ آیت 55۔ اس کے علاوہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت علی کی ولایت کا اعلان کرنے کا حکم۔ یہ آیت 18 ذی الحج کو خم غدیر میں نازل ہوئی۔ اے رسول، جو کچھ آپ کے پروردگار کی طرف سے آپ پر نازل کیا گیا ہے اسے پہنچا دیجیے۔ اگر آپ نے ایسا نہ کیا تو گویا آپ نے اللہ کا پیغام نہیں پہنچایا، اور اللہ آپ کو لوگوں کی شر سے محفوظ رکھے گا۔ بے شک اللہ کافروں کی رہنمائی نہیں کرتا۔ آیت 67۔ بنی اسرائیل پر لعنت۔ حضرت داؤد اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے لعنت کی، جو کافر ہوئے، نافرمان تھے، حد سے تجاوز کرتے تھے، برے کام پر توبہ نہیں کرتے تھے، اور ان سے اللہ ناراض ہے اور وہ ہمیشہ عذاب میں رہیں گے۔ آیت 78 تا 80۔ التماس دعا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد و آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین۔